तिलावत यसाया 61 बाब उसकी 1 और 2 और 10 से 11 आयत तक पढ़ेंगे। खुदा की रूह मुझ पर है, क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रहाई और असीरियों की आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावन के साल मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। मैं खुदावन से बहुत शादमान होऊंगा, मेरी जान मेरे खुदा में मसरूर होगी, क्योंकि उसने मुझे निजात के कपड़े पहनाए। उसने रास्तबाजी की खिल्लत से मुझे मुलब्बस किया, जैसे दूल्हा सिरे से अपने आप को आरास्ता करता है और दुल्हन अपने जेवरों से अपना श्रृंगार करती है। क्योंकि जिस तरह ज़मीन अपने नबातात को पैदा करती है और जिस तरह बाग इन चीज़ों को इसमें बोई गई हैं उगाता है, इसी तरह खुदावंद सदाकत और सताइश को तमाम कौमों के सामने ज़हूर में लाएगा। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। तारीफ खुदा की चारों तरफ गाते हैं फरिश्ते अब रफ़ज़र। तारीफ खुदा की चारों तरफ गाते हैं फरिश्ते अब रफ़ज़र। जलथल में भी नगमे गूंजे हैं, घर घर में हुई रोशनाई है। सुल्तान दो आलम इब्ने खुदा चरने की शान बनाई है। आज की दूसरी तलावत पहला तस्नीकियों उसका 5 बाब 16 आयत से लेके 24 आयत तक पढ़ेंगे। हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो, हर बात में शुक्र गुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। रूह को ना बुझाओ, नबूवतों की हकारत ना करो, सब बातों को आजमाओ, जो अच्छी हो उसे पकड़े रहो, हर किस्म की बदी से बचे रहो। खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है, आप ही तुमको बिल्कुल पाक करे और तुम्हारी रूह और जान और बदन हमारे खुदावंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे और बेऐब महफूज रहें। तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है, वो ऐसा ही करेगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया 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 हालेलुया। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा। पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज के इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस यूहन्ना। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उस वक्त एक आदमी आमजूद हुआ खुदा की तरफ से मुरसल, जिसका नाम यूहन्ना था। ये शहादत के लिए आया कि नूर की शहादत दे, ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, लेकिन नूर की गवाही देने के लिए आया था। इस तौर से यूहन्ना शहादत के लिए ज़ाहिर हुआ। और जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहिन और लावी उसके पास ये पूछने के लिए भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया और इनकार ना किया, बल्कि इकरार किया
اور کہ میں تو المسیح نہیں ہوں۔ تب انہوں نے اس سے پوچھا، پھر کیا تو الیاس ہے؟ اس نے کہا، میں نہیں ہوں۔ کیا تو النبی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ نہیں۔ تب انہوں نے اس سے کہا کہ پھر تو کون ہے، تاکہ ہم انہیں جواب دیں جنہوں نے ہم کو بھیجا ہے۔ تو اپنے حق میں کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا کہ جیسا اشعیاء نبی نے کہا ہے، میں ہوں، پکارنے والے کی آواز بیابان میں، خداوند کی راہ کو سیدھا بناؤ۔ اور یہ جو بھیجے گئے تھے وہ فریسیوں میں سے تھے، اور انہوں نے اس سے سوال کر کے کہا کہ اگر تو نہ المسیح ہے، نہ الیاس، نہ النبی، تو پھر استباغ کیوں دیتا ہے؟ یوحنا نے ان کے جواب میں کہا کہ میں پانی سے استباغ دیتا ہوں، مگر تمہارے درمیان ایک کھڑا ہے جسے تم نہیں جانتے، یعنی میرے بعد کا آنے والا، جس کی جوتی کا تسمہ میں کھولنے کے لائق نہیں ہوں۔ یہ باتیں اردن کے پار بیتعنیہ میں واقع ہوئیں، جہاں یوحنا استباغی استباغ دیتا تھا۔ پاک انجیل کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں مٹائی جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو، آمین۔ عزیز بھائی اور بہنوں، آج ایک بار پھر خدا کا کلام ہمیں شادمان ہونے کی، خوشی منانے کی دعوت دے رہا ہے کہ ہم سب شادمان ہوں، خوشی منائیں، اپنے خدا کا شکر ادا کریں اس نجات کے لیے اور نجات دہندہ کے لیے جو وہ ہماری زندگی میں بھیجنے کو ہے۔ عزیزو، آج کی پہلی تلاوت جو کہ اشعیاء نبی کے صحیفے میں سے لی گئی ہے، اس میں اشعیاء نبی ساری اسرائیل کی قوم کو شادمانی کی دعوت دے رہا ہے کہ ایک بادشاہ آتا ہے جو ہمیں تمام اسیری سے رہائی دے گا۔ عزیزو، ہم اکثر اسے واقعی بابل کی اسیری سے جوڑ لیتے ہیں، لیکن در حقیقت یہ گناہ کی اسیری سے رہائی ہے۔ یہ گناہ اور موت کی جو حقیقتیں ہیں ان سے رہائی ہے کہ خدا اپنے بیٹے کو بھیجتا ہے تاکہ ہم سب آزاد ہوں، ہم سب فضل کی زندگی گزاریں، ہم سب خدا کے فضل میں مضبوط ہو کر ایمانی زندگی گزاریں۔ اس لیے یہ دن، یہ وقت تیاری کا اور توقعات کا وقت ہے، یہ انتظار کرنے کا وقت ہے۔ آج ہم آمد کے تیسرے اتوار کی عبادت میں شامل ہیں۔ تیسرا اتوار جس کا مطلب تیسری شمع روشن کی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو تیسری شمع ہے وہ خوشی کی شمع ہے، جس کو ہم جو گلابی رنگ ہے اس سے تشبیہ دیتے ہیں۔ اکثر اوقات جو تیسری شمع ہے وہ گلابی رنگ کی ہوتی ہے، کاہن کا لباس جو ہے وہ بھی گلابی رنگ کا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم نے اپنا آدھا سفر طے کر لیا ہے، یعنی 4 ہفتوں میں سے 2 ہفتے کیا ہو گئے ہیں؟ اختتام ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں۔ اب تیسرے ہفتے کا آغاز اور تیاری بالعموم قریب آ گئی ہے، نجات دہندہ کا آنا قریب ہے۔ اب ہم نے کس طرح سے اپنے نجات دہندے کو ڈھونڈنا ہے، کس طرح اس کی تلاش کرنی ہے، اور اس کی تلاش کرنے کے لیے آج یوحنا ہماری مدد کر رہا ہے۔ یوحنا استباغی، یوحنا انجیل نویس بھی ہماری مدد کرتا ہے۔ آج ہم اکثر اوقات یوحنا استباغی کے بارے میں صرف اور صرف ایک بات سے واقف ہیں کہ وہ استباغ دیتا ہے، استباغی ہے، بپتسمہ دیتا ہے، وہ دریائے اردن میں خداوند یسوع مسیح کا بپتسمہ دینے والا ہے۔ لیکن آج کی انجیل
آج کی یہ پاک انجیل यूहन्ना इस्तबागी की एक और खूबसूरत कदर को और लक़ब को हमारे सामने पेश करती है कि वो खुदा की तरफ से मुरसल है, भेजा हुआ है। वो खुद नहीं आ गया कि आऊं और मैं यीशु मसीह की तैयारी करूं, नहीं, वो भेजा हुआ है, मुरसल है। देखें, भेजा होना, मुरसल होना, जो भेजता है उसकी हिकमत को, उसके प्लान को, उसके पैगाम को लोगों तक पहुंचाता है। भेजने वाला कौन है? खुदा है, जो यूहन्ना को भेज रहा है। और यूहन्ना के लिए आज की पाक अंजील में और दो अहम अलकाब इस्तेमाल हुए हैं कि मैं नूर की शहादत देने आया हूँ। पहला, शाहिद बनना, शहादत देना। किस चीज़ की? नूर की, हक की, सच्चाई की। यूहन्ना के आने का मकसद खुदावंद यीशु मसीह के लिए शाहिद बनना है, शहादत देना है। वो सारे यहूदिया में जाता है, उर्दन में जाता है, ना लावियों से, ना फकीयों फरीसियों से, किसी से डरता नहीं। जब शहादत देनी है, जब शहादत देनी है तो पूरे दिल के साथ, ईमान के साथ कि मैं उस खुदा की शहादत देने आया हूँ, उस खुदा की गवाही देने आया हूँ जो एक तौहीद का खुदा है, जो वाहिद खुदा है और वो इस दुनिया में आने वाला है। वो नूर है, यानी रोशनी है, उसमें कोई तारीकी नहीं, उसमें कोई गुनाह नहीं, बल्कि वो हकीकत है, वो ज़िंदगी है, वो खुदा का फ़ज़ल है, वो खुदा के फ़ज़ल का चेहरा है, और वो खुदा का चेहरा है जो दुनिया में आता है। देखें, यूहन्ना इस्तबागी शाहिद है इस बात का कि वो गवाही देने के लिए आ रहा है। दूसरा ख़ास लक़ब जो यूहन्ना इस्तबागी इस्तेमाल करता है वो इशाया नबी से उधार मांग कर इस्तेमाल करता है कि पुकारने वाले की आवाज़। हमने पिछले 2 इतवारों में भी इसके बारे में सुना कि पुकारने वाले की आवाज़, शाहराह में रास्ता सीधा बनाओ, खुदा के लिए राह को तैयार करो। देखें, बार बार जब पिछले इतवारों की तिलावतों में भी बार बार यही अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं यूहन्ना इस्तबागी को लेकर, लेकिन आज जब यूहन्ना रसूल की अंजील में से ये अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं तो ये और पुरमानी हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आवाज़ तैयार करवा रही है। आवाज़ जो खुदा की आवाज़ है वो लोगों को दावत दे रही है। देखिए, हम अक्सर औक़ात एक मुहावरा इस्तेमाल करते हैं अपनी ज़ुबान में कि मेरे ज़मीर की आवाज़ मुझे झंझोड़ती है। कुछ लोग हैं जिनका ज़मीर गूंगा बहरा हो जाता है, लेकिन ये आवाज़ ज़मीर को जगाने की आवाज़ है। ये आवाज़ खुदा के लिए अपने आप को उजागर करने की आवाज़ है कि मैं खुदा के आने के लिए अपने आप को तैयार करूं, खुदा का आना मेरी ज़िंदगी में बरकत का बायस ठहरे। अज़ीज़ों, यूहन्ना इस्तबागी के इस्तबाग के साथ साथ हमने ये 2 अलकाब भी याद रखने हैं कि वो शाहिद है, गवाही देने आता है कि यीशु हकीकी नूर है, वो खुदा का नूर है। और तीसरी बात कि वो आवाज़ है जो इशाया नबी कहता है कि तैयारी, बियाबान में वो सारी कौमों को तैयार रहने की दावत दे रहा है। आज की पाक अंजील में एक और ख़ूबसूरत नुक्ता जो है वो सामने आता है, यानी लावी, फ़की, फरीसी जब आकर यूहन्ना इस्तबागी से सवाल करते हैं, क्या तू मसीह है जो आने वाला था, या क्या तू इलियास नबी है, या क्या तू नबियों में सबसे बड़ा है, अल नबी, मतलब नबियों में सबसे बड़ा, क्या तू वो है? लेकिन यूहन्ना इस्तबागी की हलीमी, उसकी फ़रोतनी, उसका ईमान और अपनी किरदार से वाकफ़ियत, यानी वो ये नहीं करता कि वो अपना रोल उसको तब्दील कर ले।
اس کو ہم کہتے ہیں کہ کلیریفیکیشن آف کریکٹر اور رول، کہ مجھے اپنا کردار جو ہے اس سے میں واقف ہوں، میرا کردار کیا ہے، میرا کام کیا ہے۔ یوحنا یہ نہیں کہہ رہا کہ میں مسیحا ہوں، یا میں الیاس ہوں، یا میں وہ ہوں جو آنے والا تھا، یا میں سب سے بڑا نبی ہوں، بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں اس کے لیے راہ تیار کرنے آیا ہوں، میں آواز ہوں، میں اس لائق نہیں کہ میں اس کی جوتی کا تسمہ کھولوں۔ حلیمی، فروتنی، عاجزی، انکساری، چھوٹا ہونے کی بات ہے کہ وہ اپنے کردار کو ایک سائڈ پہ رکھتا ہے، لوگوں کو ورگلاتا نہیں کہ ہاں میں ہی وہی ہوں، بلکہ تیار کر رہا ہے المسیح وہ ہے، اس کی طرف اشارہ کر کر کے بتاتا ہے کہ وہ آنے والا ہے۔ خدا را اس کے لیے راہ تیار کر لو، خدا را اپنے آپ کو درست کر لو، اپنی سمتوں کو درست کر لو۔ اس لیے یہ تیاری کا ایام ہم سب کے لیے دعوت ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کریں۔ اور کن باتوں کے لیے تیار کرنا ہے؟ شاہد بننے کے لیے۔ کس کے؟ نور کے شاہد بننے کے لیے، یسوع مسیح جو نور ہے۔ دیکھیں ہم اسی لیے کرسمس کے اس موسم میں جب گھر سے باہر نکلیں ہر طرف روشنی ہی روشنی اور لائٹیں دیکھتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ خدا نے اس دنیا کی تاریکی کو دور کر دیا ہے اپنے بیٹے کو بھیج کر، جو حقیقی نور ہے۔ اور دوسری بات، کلیریفیکیشن آف رول، کہ ہمیں اپنے ایمان میں اور اپنے کردار کو واضح کرنا ہے۔ دیکھیں ہماری زندگی میں سب سے بڑی جو آزمائش ہے اور مسئلے مسائل اگر کسی کمیونٹی میں جو شروع ہوتے ہیں وہ کلیریفیکیشن آف رول کے عدم موجودگی کی وجہ سے ہوتے ہیں، کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کون انچارج ہے، کون کس کام میں مکمل طور پر گرفت رکھتا ہے، کون ہے جو کیمرہ کو چلا سکتا ہے، کون ہے جو سارے پروگرام کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتا ہے، بلکہ ہم سب کچھ خود ہی کرنا چاہتے ہیں۔ اور اگر ہم خود ہی سب کچھ کرنا چاہیں تو کام فلوپ ہوتے ہیں۔ کسی کو کہنا چاہیے کہ بھئی یہ شخص اس کام میں ماہر ہے، یہ شخص اس کام میں مہارت رکھتا ہے، اس شخص کی گرفت اس کام میں ہم سب سے زیادہ ہے۔ جب کوئی یہ بات کرے گا تو اس میں ہماری بڑائی ہے، اس میں ہمارا بڑا پن ہے، نہ کہ میں خود بتاتا رہوں میں بشپ ہوں، یا میں فلاں جو کانگریگیشن ہے میں اس کا بشپ ہوں۔ اس میں کوئی بڑائی نہیں، خود کو بشپ بنانا یا کالر لگا لینا، وہ کالر کہیں سے بھی مل جاتی ہے، نہیں۔ اپنے آپ کو بڑا کرنے کے لیے اپنے کردار کی صحیح تصویر منظر کشی کرنی چاہیے کہ میں جو بھی ہوں، میں سب سے پہلے آپ سب کا بھائی ہوں، دوست ہوں، عزیز ہوں، اور بعد میں میری جو منظر کشی ہے میرے کردار کی، رول آف کلیریفیکیشن، وہ دوسرے بتائیں کہ ہاں جی یہ فادر جی ہیں، ہاں جی یہ شخص جو ہے یہ بہت اچھا ہے، یہ لوگوں کی مدد کرنے میں آگے آتا ہے، یہ کسی کو مشکل میں نہیں ڈالتا بلکہ یہ ہر ایک کی مدد کرنا پسند کرتا ہے۔ عزیزو، رول آف کلیریفیکیشن بہت ضروری ہے۔ آئیں اپنے آپ کو آج مسیحا کے آنے کے لیے تیار کریں اور اپنے اپنے کردار، اپنے کریکٹر، جو رول آف کلیریفیکیشن ہے اس کو جانیں۔ میرا رول کیا ہے؟ میں اپنے کردار سے اپنی زندگی کو تیار کروں اور خدا کی آمد کے لیے ہمیشہ تیار رہوں۔ اس کا آنا قریب ہے اور وہ ہماری زندگیوں میں خوشی، شادمانی اور برکت لے کر آتا ہے۔ آمین۔ نبیوں کے رشتے پورے ہوئے، پورا ہوا ہے قول خدا۔ نبیوں کے رشتے پورے ہوئے، پورا ہوا ہے
दिल